أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. علماء کرام، نوجوانین ملت اور میری ماں اور بہنوں، اللہ تعالیٰ کا یہ بہت بڑا فضل و کرم ہے کہ اس نے آج مجھے آپ کے سامنے نماز کی اہمیت اور اس کے اثرات کے سلسلے میں چند باتیں عرض کرنے کا موقع عطا فرمایا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ مجھے صحیح بات کہنے کی اور ہم اور آپ سب کو عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. نماز ایک ایسی عبادت ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے آسمان پر بلا کر کے معراج کے موقع پر فرض کیا، اور یہ نماز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے اندر اگر اس کو ہم دیکھیں تو معلوم یہ ہوتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی آخری حیات تک اس نماز کا اہتمام کرتے رہے. یہ وہ نماز تھی جس کی بنیاد پر ایک مسلمان کو جنت کی خوشخبریاں سنائی گئیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کے اندر بہت ساری فضیلتیں موجود ہیں. میں اختصار کے ساتھ چند باتیں فضیلت سے متعلق اور پھر اس کے اثرات ہماری زندگی پر کیا مرتب ہوتے ہیں اختصار کے ساتھ آپ کے سامنے رکھ کر کے اپنی بات ختم کروں گا. نماز کی فضیلت کے لیے صرف یہی میرے دوستو کافی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے بذات خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج میں بلا کر کے پانچ وقت کی نماز فرض کی، جبکہ اور سارے احکامات حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے فرض کیے. اور جب یہ نماز فرض کی گئی تو اس نماز کے اہتمام کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مقدس اور پھر آپ کے صحابہ کرام نے وہ رول ادا کیا جو انسانیت پیش کرنے سے کافی قاصر ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس نماز کے سلسلے میں ہمیں آگاہ کیا کہ اس نماز کو قائم کرنا ہر حال میں انسان کے لیے ضروری ہے. انسان گھر کے اندر ہو، انسان سفر کے اندر ہو، انسان بیماری کی حالت میں ہو، جنگ کی حالت میں ہو، امن و امان کی حالت میں ہو، اس کو بہرحال نماز ادا کرنا ہے. اور اس نماز کو ادا کرنے کے بہت سارے طریقے اور راستے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دیے. اور اس نماز کے فضیلت کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ یہ نماز ہمارے دین کی بنیاد ہے. یہ بنیاد اگر انسان ڈھا دیتا ہے تو گویا کہ وہ دین کو ڈھا دیتا ہے. اس لیے قیامت کے دن
سب سے پہلا جو حساب و کتاب عبادت کے سلسلے میں ہوگا اسی نماز کے سلسلے میں ہوگا. اول ما یحاسب بالعبد یوم القیامۃ صلاته، سب سے پہلے قیامت کے دن محاسبہ اور حساب و کتاب اس نماز کے سلسلے میں ہوگا. فَإِنْ كَانَ أَتَمَّهَا كُتِبَتْ تَامَّهَا، اگر یہ نماز اس نے مکمل طور پر ادا کی ہے تو اس کے لیے مکمل طور پر لکھی جائے گی. وَإِنْ لَمْ يَكُنْ أَتَمَّهَا، اور اگر اس نے اس دنیا کے اندر نماز کو مکمل طور پر ادا نہیں کیا تو اللہ تعالیٰ اپنے فرشتوں سے کہے گا، انظرو میرے بندے کے پاس دیکھو کہ کچھ نفلی نمازیں ہیں کیا، اور اگر نفلی نمازیں ہیں فَتُكَمِّلُونَ بِهَا فَرِيضَتَهَا، تو اس نفلی نماز کو لے کر کے اس کے فرائض کے اندر جو کمی ہے اس کو تم پورا کر دو. اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ الصلاۃ نور، یہ نماز کیا ہے؟ ایک روشنی ہے. قرآن مجید کے اندر اللہ تعالیٰ نے سورہ مومنون کے اندر نمازیوں کا ذکر کیا اور نماز قائم کرنے والوں کا ذکر کیا، نماز کے اندر خشوع خضوع برتنے والوں کا ذکر کیا، اور فرمایا قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون، کہ کامیاب ہو گئے وہ مومن جو اپنی نمازوں میں خشوع اور خضوع برتتے ہیں. اور آگے اور بھی اوصاف ذکر کرنے کے بعد کہا آخر میں والذین هم علی صلواتهم یحافظون، اور جو لوگ اپنی نمازوں پر ہمیشگی کرتے ہیں، اولئک هم الوارثون الذین یرثون الفردوس هم فیها خالدون، یہی وہ لوگ ہیں جو جنت کے وارث ہوں گے. ابتدا بھی اللہ تعالی نے نماز کے سلسلے سے کیا اور اس کے ان صفات کے کا اختتام بھی اللہ تعالی نے نماز کے ذریعے کہا، اور کہا ان کا بدلہ کیا ہوگا، یہ جنت الفردوس کے وارث ہوں گے جس کے اندر ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. اس لیے یہ نماز اگر انسان صحیح طور سے ادا کرتا ہے جس طرح سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ادا کرنے کا حکم دیا ہے، تو یہ نماز حقیقت میں انسان کی زندگی کے اندر انقلاب لاتی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس نماز کے سلسلے میں بہت ساری احادیث کا ذکر کیا. یہ نماز ہماری عبادت اتنی اہم ہے اور اتنی ضروری ہے کہ ہمیں اس کے سلسلے میں کسی قسم کی کوتاہی نہیں برتنا چاہیے. اس نماز کو اگر آپ قائم کریں گے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث کے اندر بیان فرمایا کہ جو آدمی من حافظ علیہ، جو آدمی ان نمازوں کی پابندی کرے گا، کانت لہو نجاتن و نورن و نجاتن و برہانن یوم القیامہ، تو وہ چیز یہ نماز کی پابندی دنیا کے اندر قیامت کے دن اس کے لیے روشنی کا کام دے گی، اس کے لیے پروانِ نجات کا کام دے گی، اور اس کے لیے دلیل اور سرٹیفکیٹ کے کام دے گی. اور اگر وہ آدمی ومن لم یحافظ علیہا، اور اگر وہ انسان نماز کی پابندی نہیں کرتا ہے، فلم تکن، تو اس کے لیے نہ تو روشنی ہوگی، نہ تو اس کے لیے کوئی دلیل ہوگی، نہ کوئی سرٹیفکیٹ ہوگی، اور نہ جہنم سے بچنے کا کوئی راستہ ہوگا. اور وہ آدمی حامان کے ساتھ، فرعون کے ساتھ، شداد کے ساتھ، اور اسی طریقے سے ابی ابن خلف کے ساتھ اس کا حشر ہوگا. اس لیے اس نماز کی پابندی کے سلسلے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں تک کہ حکم دیا کہ آدمی اگر بیمار ہے، کھڑے ہو کر کے نماز نہیں پڑھ سکتا ہے تو کم سے کم بیٹھ کر کے نماز پڑھے، بیٹھ کر کے نماز نہیں پڑھ سکتا ہے تو لیٹ کر کے نماز پڑھے، لیکن اس کو اس نماز کی ادائیگی ضروری ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے حدیث کے اندر اس بات کی طرف بھی اشارہ کیا کہ جو آدمی ان نمازوں کی پابندی نہیں کرتا ہے وہ حقیقت میں دین سے بہت دور ہو جاتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث کے اندر بیان فرمایا کہ یہ دین جو ہے، اس دین کے یہ نماز جو ہے، نماز حقیقت میں یہ ہماری نجات کا ذریعہ ہے. یہ دنیا کے اندر انسان رہتے ہوئے اس دین کے اندر خاص طور سے اس نماز کا جب اہتمام کرے گا، تو ہم جانتے ہیں کہ ایک انسان جو ابھی کلمہ شہادتین کا اقرار کرتا ہے، اس کو نہ تو نماز کا طریقہ آتا ہے، نماز کی دعائیں آتی ہیں، ان ساری چیزوں سے بالکل عاری ہے، ناواقف ہے، لیکن اس کے باوجود بھی اس کو نماز کی ادائیگی کرنا ہے. چاہے وہ دیکھ کر کے نماز ادا کرے گا، لیکن اس کو نماز پڑھنا ہے، نماز کی ادائیگی اس کے لیے ضروری ہے. اس لیے جماعت کے ساتھ نماز کی پابندی کا ہم کو حکم دیا گیا، بلکہ بعد حدیث کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو لوگ جماعت سے پیچھے رہ جاتے ہیں ان کے لیے میرے دل میں کبھی خیال آتا ہے کہ میں کسی آدمی کو مقرر کر دوں کہ وہ نماز پڑھائے، امامت کا فریضہ انجام دے، اور میں جا کر کے ان لوگوں کے گھروں کے اندر آگ لگا دوں جو لوگ نماز کے جماعت کے اندر حاضر نہیں ہوتے ہیں. جماعت سے غیر حضرت نماز نہ پڑھنے کا کوئی تصور ہی نہیں، بلکہ صرف اور صرف جماعت سے غیر حاضری ہو جاتی ہے، ان کے گھروں کے اندر جا کر کے میں آگ لگا دوں. لیکن چونکہ مجھے معلوم ہے
कि उसके अंदर बहुत सारे घरों के अंदर औरतें हैं, बच्चे हैं और दूसरे लोग हैं जिनके ऊपर जमात के अंदर हाजिरी फ़र्ज नहीं है, इसलिए मैं इस अपनी इरादे से बाहर आ जाता हूँ। इस नमाज दुनिया के अंदर जितने भी हम काम करते हैं उन सारे कामों का कोई कोई मकसद होता है, और अगर आदमी उस काम को अच्छे तरीके से अदा करता है तब जा कर के उसके मकासद हासिल होते हैं, उसकी लज्जत महसूस करता है। इसलिए नबी अकरीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमाया, सल्लु कमा रअयतुमुनी युसल्ली, ऐ लोगों तुम उसी तरह से नमाज पढ़ो जिस तरह मुझे तुम नमाज पढ़ते हुए देखते हो। इसलिए हम जानते हैं कि नमाज का जो सही तरीक़ा है, चाहे उसके अरकान हों, चाहे उसके शुरूत हों, उसके मसनूनात हों, उसके मुस्तहबात, जो भी चीज़ें नमाज के मुतालिक हैं उन सारी चीज़ों का हमें इल्म हासिल करना चाहिए, ताकि हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीक़े के मुताबिक नमाज अदा कर सकें, और जब उस तरीक़े से अदा करेंगे तो फिर नमाज के जो फराज, जो फ़ायदे, नमाज के जो समरात हैं वो हमारी ज़िंदगी के अंदर ज़ाहिर होंगे। लेकिन अगर हम नमाज को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़े के मुताबिक अदा नहीं करेंगे तो इसी सूरत में हमें वो फ़राइद की अदायगी हो भी जाएगी, लेकिन इसके बावजूद भी उसके समरात से हम खाली रहेंगे, हमारा हाथ खाली रहेगा, हमारी ज़िंदगी के अंदर किसी किस्म का इनकलाब नहीं आ सकता, हमारे अखलाक के अंदर किसी किस्म की तब्दीली नहीं आ सकती, हमारे कौल और फेल के अंदर किसी किस्म का कोई इस्लामी जज्बा नज़र नहीं आएगा, बल्कि ये सारी की सारी नमाज़ें इंसान के साथ पढ़ेगा भी, फ़राइद अदा भी करेगा, लेकिन इसके बावजूद भी जो नमाज का मकसद कुरान ने हमें ज़िक्र किया है, इसलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके अपने हदीस के अंदर और अल्लाह ताला ने अपने कलाम मजीद के अंदर, अपने कलाम के अंदर, कुरान मजीद के अंदर इस सिलसिले में मुख्तलिफ जगहों पर इसकी तरफ इशारा किया है। इससे पहले कि मैं उसकी तरफ आपसे इशारा करूँ, चंद बातें मैं उन बेनमाजियों के सिलसिले में जो आज नमाज से गलत बरतते हैं और नमाज को जानबूझ करके टाल दिया करते हैं और अपने मशगूलियात के अंदर लगे रहते हैं, जबकि होना ये चाहिए था कि नमाज को उसके अवकात के अंदर, उसके अवकात के अंदर जमात के साथ उस नमाज को अदा किया जाए। इसलिए अल्लाह ताला ने कुरान मजीद के अंदर तीन चार जगह पर ख़ास तौर से जो जिक्र किया है उसको मैं आके आप सामने जिक्र करूँगा। फ़खलफ़ मिन बादहिम खल्फ़ नदाउस्सलात वत्तबाउश शहवात फ़सौफ़ यल्क़ौना ग़य्या, अल्लाह ताला ने सूरह मरियम के अंदर बहुत सारे अंबियाए कराम का तज़किरा किया, उनकी इबादतों का तज़किरा किया, उनकी नमाजों का जिक्र किया, उनके अपने हयाल को नमाज का हुक्म देने का जिक्र किया और उनकी खुद पाबंदी का जिक्र करने के बाद कहा फ़खलफ मिन बादहिम खल्फ़ुन, कि इन नबियों के ऐसे बुरे जानशीन हुए जिन्होंने नमाज को दाए कर दिया, वत्तबाउ शहवात और अपनी ख्वाहिशात के पीछे पड़ गए, फ़सौफ़ यल्क़ौना ग़य्या, तो अन करीब व जहन्नम का मुँह देखेंगे। ये मेरे दोस्तों नमाज की नबियों के मानने वाले, रसूलों के मानने वाले, लेके जब उनकी जानशीन उनको नसीब हुई तो ऐसे बुरे जानशीन हुए जिन्होंने नमाज को दाए कर दिया। नमाज के दाए करने के अंदर या तो सिरे से पढ़ा ही नहीं, या पढ़ा भी लेकिन जिस तरीके से पढ़ना चाहिए उस वक्त नहीं पढ़ा, या जिस तरीके से जिसे खुशी और खुदों के साथ उसको नमाज पढ़ना चाहिए उस तरीके से अदा नहीं किया, इसलिए अपने ख्वाहिशात के पीछे पड़ गया, नमाज को दाए कर दिया, अपने कारोबार के अंदर लगा रहा, अपनी मशगूलियात के अंदर, अपने दोस्तों के साथ, अपने कारोबार के अंदर, ये तमाम की तमाम चीज़ें नमाज को ज़ाय कर देने वाली, और फिर जब ख्वाहिशात की इत्तिबा करने लगा, ख्वाहिशात के पीछे पड़ गया, तो हकीकत में नमाज को ज़ाय कर देने का जो जज़ा और सज़ा उसको मिलेगी वो क़यामत के दिन जहन्नम का उसको रुख देखना पड़ेगा। इसलिए अल्लाह ताला ने सूरह मुद्दसिर के अंदर जहाँ पर मुजरिमों का जिक्र किया कि जन्नती लोग पूछेंगे मा सलककुम फी सक़र क़ालू लम नकुम मिनल मुसल्लीन, तुम लोग तो दुनिया के अंदर बड़े अच्छे लोग थे लेकिन आज तुम्हें जहन्नम के अंदर किस चीज़ ने पहुँचा दिया, क़ालू लम नकुम मिनल मुसल्लीन, तो उनका पहला जवाब होगा कि हम लोग बेनमाजी थे। ये मेरे दोस्तों आज हमारे पास, हम बहुत सारे तौहीद परस्ती की दावत करते हैं, सुन्नत रसूल से मोहब्बत की दावा करते हैं, अपने आप को बहुत सारे अलकाब से हम अपने आप को याद करते हैं कि हम फलाँ और फलाँ हैं, फलाँ मनहज सलफ़ के मानने वाले हैं, तौहीद परस्त हैं, लेकिन नमाज का जब मसला आता है तो नमाज के मसले के अंदर हम बहुत पीछे हो जाते हैं। इसलिए अल्लाह ताला ने ख़ास तौर से इसका जिक्र किया मा सलककुम फी सक़र, कि तुम्हें जहन्नम के दिल ले जाने वाली कौन सी चीज़ थी, क़ालू लम नकुम मिनल मुसल्लीन, हम बेनमाजी थे। ये सबसे पहला जवाब बेनमाजी का इसलिए सूरह माउन के अंदर अल्लाह ताला ने जिक्र किया फ़वैलुल लिल मुसल्लीन अल्लज़ीना हुम सलातुहुम साहून, कि हलाकत और बर्बादी, या बाद मुफस्सिरीन के कौल के मुताबिक जहन्नम के अंदर एक हिस्सा है वैल,
جو اپنی نمازوں سے غفلت برتتے ہیں, اور اس غفلت برتنے کے اندر ساری چیزیں شامل ہیں. وقت بے وقت جب اس کا وقت ہے اس وقت نماز نہیں پڑھتا بلکہ ٹال دیتا ہے, منافقین کے طرح جب آخری وقت آتا ہے تو جا کر کے جلدی جلدی نماز پڑھتا ہے. فنقر نقرت الغراب, کوے کے ٹھونگ مارنے کی طرح جلدی جا کر کے نماز پڑھ لیا, اس کے آداب کا خیال نہیں, اس کے اندر خشوع اور خضوع نہیں. اس لیے وہ حدیث ہمیں ہمیشہ یاد رکھنا چاہیے کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی کے پاس ایک صحابی آئے جن کا بعض روایتوں کے اندر خلاد بن رافع کا نام آتا ہے, انہوں نے جلدی جلدی نماز پڑھی, اطمینان و سکون سے وہ نماز خالی تھی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر کے انہوں نے سلام کیا, آپ نے سلام کا جواب دیا اور اس کے بعد کا ارجع فصلی فإنک لم تصلی, کہ جاؤ تم دوبارہ نماز پڑھ کر کے آؤ, تم نے نماز ہی نہیں پڑھی, حالانکہ وہ نماز پڑھ کر کے آئے تھے. اس کے باوجود بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہا إنک لم تصلی, کہ تم نے نماز ہی نہیں پڑھی. تین مرتبہ جا کر کے نماز پڑھ کر کے آتے ہیں اور اس کے بعد کہتے ہیں اس سے اچھی نماز مجھے نہیں آتی. فعلمنی یا رسول اللہ, کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مجھے نماز پڑھنے کا طریقہ بتا دی کہ کس طرح میں نماز آتا, مجھ کو جو طریقہ آتا تھا اس طریقے سے میں نے نماز کی ادائیگی کی, لیکن آپ نے مجھے واپس کیا تو اب مجھے آپ بتائیے. فعلمنی یا رسول اللہ, تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جب تم نماز پڑھنے کا ارادہ کرو فاسبغ الوضو, مکمل طور پر وضو کرو, ثم استقبل القبلہ, اور پھر قبلے کی جانب کھڑے ہو جاؤ, اس کے بعد اللہ تعالیٰ اللہ اکبر کہو, ثم اقرأ ما تيسر معك من القرآن, اور پھر جو تم کو قرآن یاد ہو قرآن پڑھو, ثم اركع حتى تطمئن راكعًا, اسی طریقے سے ساری نماز کی تفصیلات بیان کی کہ رکوع کرو یہاں تک کہ اطمینان کے ساتھ رکوع کے اندر چلے جاؤ, پھر اپنا سر اٹھاؤ یہاں تک کہ اطمینان کے ساتھ کھڑے ہو جاؤ, پھر تم سجدہ کرو یہاں تک کہ اطمینان کے ساتھ سجدہ کرو, پھر تم دوسرے سجدے سے سر اٹھاؤ اطمینان کے ساتھ بیٹھ جاؤ, پھر دوسرا سجدہ کرو. اس طرح سے ایک رکعت مکمل طور پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو سکھایا. اسی حدیث کے اندر یہ بات بھی ہمیں پتہ چلتا ہے اور اس چیز کو ذکر کرنا ضروری ہے کہ آج ہمارے پاس بہت سارے لوگ نماز کے اندر نیت کرنے کو بہت ضروری سمجھتے ہیں, بلکہ مار مار کر کے بچوں کو سکھایا بھی جاتا ہے کہ میں دو رکعت چار رکعت امام کے پیچھے قبلے کی جانب کھڑا ہو کر کے یہ ساری چیزیں. اگر یہ چیز اتنی ضروری ہوتی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابی کو ضرور بضرور سکھاتے کہ جب تم کھڑے ہو تو پہلے تم زبان سے نیت کرو, اس کے بعد تم یہ کرو وہ کرو. لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث کے اندر کہیں اس کا تذکرہ نہیں کیا. اس لیے زبان سے نیت کرنا یہ بدعت ہے میرے دوستو, اس بدعت سے ہمیں بچنا چاہیے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ نماز کا طریقہ سکھایا کہ نماز ہمیں کس طرح سے ادا کرنا ہے, کتنا خشوع اور خضوع. اس لیے میں نے جو سورہ مومن کی آیت کریمہ پڑھی قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون, بڑے کامیاب ہیں وہ لوگ مومن جو اپنی نمازوں میں خشوع خضوع برتتے ہیں. اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا جب حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام آ کر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھتے ہیں مل احسان, کہ احسان کیا ہے, تو آپ نے فرمایا ان تعبد اللہ کانک تراہ فان لم تکن تراہ فانہ یراک, کہ تمہیں اللہ کی عبادت اس طرح کرنی گویا کہ تم اللہ تعالیٰ کو دیکھ رہے ہو, اور اگر یہ کیفیت کم سے کم نہ پیدا ہو تو کم سے کم اتنا تو تمہارے ذہن میں رہے کہ اللہ تعالیٰ تم کو دیکھ رہا ہے. یہ مراقبے کی جو کیفیت ہے, یہ اللہ تعالیٰ ہمیں دیکھ رہا ہے یا ہم اللہ تعالیٰ کو دیکھ رہے ہیں, یہ کیفیت جب پیدا ہوگی تو انسان کبھی ادھر ادھر نہیں دیکھے گا, کبھی انسان خشوع خضوع کے ساتھ ہمیشہ نماز پڑھے گا. کبھی ایسا نہیں ہو سکتا ہے کہ جسم تو حاضر ہے لیکن اس کا دماغ کہیں کام کر رہا ہے. میرے دوستو یہ نماز بڑی اہمیت کی حامل ہے. نماز کا پڑھنا جتنا انسان کی ضرور ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مبارکہ ہمارے سامنے کہ آپ بیمار ہیں اس کے باوجود جب آپ کو افاقہ ہوتا ہے تو جا کر کے مسجد نبوی کے اندر نماز پڑھتے ہیں دو آدمیوں کے سہارے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کو اللہ تعالیٰ نے, آپ کی مکمل زندگی کو اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے اسوہ نمونہ قرار دیا ہے. اس لیے ہمیں چاہیے کہ اس نماز کے بارے میں کہ نماز ہمارے سارے گناہوں کو معاف کر دینے والی چیز ہے. نبی کریم صلی اللہ فرمایا کہ بھلا بتاؤ کہ اگر تو کسی آدمی کے گھر کے دروازے پر گھر کے سامنے نہر بہر دریا بہ رہا ہو اور اس کے اندر آدمی پانچ مرتبہ غسل کرتا ہو حال یہ بقا مندرا نہیں شے, تو کیا اس کے جسم پر کوئی میل کچل باقی رہے گا؟ تو صحابہ نے کہا کہ نہیں, لا یبقى من درا نہیں شے. جب آدمی پانچ وقت کی نماز پڑھتا ہے پانچ وقت غسل کرتا ہے تو اس طرح غسل کرنے والے کے اوپر کسی قسم کا میل کچل باقی نہیں رہے گا. اسی طریقے سے جو آدمی پانچ وقت کی نمازیں پڑھتا ہے اس کے سارے گناہ جھڑ جائیں گے, وضو کرے گا تو بھی گناہ جھڑ جائیں گے, نمازیں پڑھے گا تو بھی گناہ جھڑ جائیں گے, باقی عشاء کی نماز پڑھے گا قیام اللیل کرے گا, یہ فجر کی نماز پڑھے گا پوری رات قیام کرنے کے نماز اس کا ثواب ملے گا. تو یہ بہت ساری فضیلتیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے اندر موجود ہیں. میں چند باتیں
اس نماز کے اثرات کیا ہیں ہماری زندگی کے اندر. میں نے جو سورہ عنکبوت کی آیت کریمہ پڑھی ہے اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے, اسی سے میں ذکر شروع کرتا ہوں, اللہ تعالیٰ رسول اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کی آیت کریمہ کے اندر بیان فرمایا, اتلو ما اوحی من الکتاب واقم الصلاۃ ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر, کہ اے نبی اب آپ اس کتاب کو جو آپ کی طرف نازل کی گئی اس کو پڑھ کر کے سناؤ. اس لیے اس قرآن مجید کو پڑھ کر کے سنانا اور اس حدیث کی تفسیر اس آیت کریمہ کے لیے میں سمجھتا ہوں کافی ہے, جس کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا, مستمع قوم فی بیت من بیوت اللہ یتلون کتاب اللہ ویتدارسونہ بینہم الا حفت الملائکہ ونزلت علیہم السکینہ وذکر اللہ فی من عندہ, کہ جس مسجد کے اندر اللہ کے گھروں میں جس گھر کے اندر بھی لوگ اکٹھا ہوتے ہیں کس لیے, یتلون کتاب اللہ, ان کے اجتماع کا مقصد, ان کے آپس میں مل بیٹھنے کا مقصد کیا ہے, یتلون کتاب اللہ, اللہ تعالیٰ کی کتاب کی تلاوت کرتے ہیں, ویتدارسونہ بینہم, اور اس کتاب اللہ کو ایک دوسرے کو درس دیتے ہیں, اس کے معنی مطلب سے واقف کراتے ہیں, معنی مطلب سے آگاہی حاصل کرتے ہیں اس کا کیا مطلب ہے, کیا مفہوم ہے. تو یہ قرآن مجید کا ایک بہت بڑا حق ہے جو آج ہمارے پاس بھی حقیقت میں ایک ظالمانہ رویہ ہے کہ ہم بہت ساری چیزوں کے اوپر پی ایچ ڈی کرتے ہیں, تخصص کرتے ہیں, لیکن قرآن فہمی کے لیے, قرآن کے تدبر کے لیے, قرآن کے معنی مطلب کو سمجھانے کے لیے ہمارے پاس اکیڈمیاں نہیں ہیں, ہمارے پاس یہ چیزیں موجود نہیں ہیں. اس لیے اس کا بھی انتظام ہونا چاہیے تاکہ ایک اسپیشل کلاس, ایک اکیڈمی قائم کی جانی چاہیے جہاں پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر نازل کردہ کتاب, جو دنیا کی سب سے افضل ترین کتاب ہے, جس کے پڑھنے پر ایک ایک گھر پر دس نیکی ملتی ہے, تو اس کتاب کے اندر جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مقصد بیان کیا کہ اللہ کے گھروں میں سے گھر کے اندر اکٹھا ہوئے, یتلون کتاب اللہ, اللہ تعالیٰ کی کتاب کی تلاوت بھی ہوگی, ویتدارسونہ بینہم, اور آپس میں ایک دوسرے کو اس کو درس بھی دیں گے, اس کے معنی مطلب کو سمجھائیں گے, تو اللہ تعالیٰ کی رحمت ان کے اوپر نازل ہوتی ہے, فرشتے گھیر لاتے ہیں, گھیر لیتے ہیں, اللہ تعالیٰ اپنے خاص مقربین فرشتوں کے اندر ذکر کرتا ہے. تو اس آیت کریمہ کے اندر واقم الصلاۃ, اور نماز قائم کیجئے, ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر, اللہ تعالیٰ نماز کے قائم کرنے کا فائدہ بتایا جو ہماری زندگی کے اندر ظاہر ہونا چاہیے, ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر, کہ آپ کو بے حیائی سے, برائیوں سے روکتی ہے. لیکن ایک انسان نماز پڑھتا ہے لیکن برائی سے باز نہیں آتا ہے, غلط کاموں سے باز نہیں آتا ہے, تو اسی صورت میں اس کو اپنی نماز کا حساب کرنا چاہیے, اپنی نماز کے اوپر نظر ثانی کرنا چاہیے کہ میں نماز پڑھنے کے باوجود بھی جھوٹ بولتا ہوں, میں نماز پڑھنے کے باوجود برائی کرتا ہوں, میں نماز پڑھنے کے بعد بھی شراب پیتا ہوں, میں نماز پڑھنے کے بعد بھی غیبت کرتا ہوں اور دوسرے بہت سارے کام کرتا ہوں, جتنے بھی بد اخلاقیاں ہیں ان ساری چیزوں کا میں شکار ہوں, تو آخر خامی کہاں ہے؟ اللہ تعالیٰ تو کہتا ہے ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر. اس لیے حضرت سیدنا مصعب نے کہا کہ جو آدمی نماز پڑھتا ہے لیکن وہ نماز پڑھنے کے باوجود بھی برائیوں کے اندر منوث رہتا ہے تو گویا کہ نماز ہی نہیں پڑھ رہا ہے, حقیقت میں اس کی نماز کا کوئی فائدہ نہیں. اسی طرح سے میرے دوستو, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث کے اندر اس نماز کے سلسلے میں ذکر کیا کہ یہ نماز جب انسان پڑھتا ہے تو اس کے سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں. یہ ہماری زندگی کے اندر اس کو ظاہر ہونا چاہیے کہ انسان جب نماز پڑھتا ہے تو اس نماز کے بعد اس کی زندگی کے اندر انقلاب آنا چاہیے, اس کی زندگی کے اندر. یہ نماز ہمیں اوقات کی پابندی سکھاتی ہے. ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ اس نماز کے ذریعے جہاں ہماری جسمانی طاقت بھی آتی ہے, ہم اٹھ رکو کرتے ہیں, قیام کرتے ہیں, سجدہ کرتے ہیں, اس طرح جس طرح سے انسان جیم میں جا کر کے بہت سارے اپنے کام کرتا ہے تاکہ اپنی صحت و تندرستی کو بنا سکے, ہمیں وہاں جانے کی ضرورت نہیں, ہم نماز کی پابندی کر لیں, یہ ہماری جسمانی قوت کے لیے کافی ہوگا, ہمارے جسم کو صحیح کرنے کے لیے کافی ہوگا. اور ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ جو آدمی پھر اس کے اندر ذکر و اذکار کرتا ہے, اللہ اکبر سے لے کر کے السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ, نماز کے ختم ہونے تک جتنے ذکر و اذکار ہیں, جو دعائیں پڑھتے ہیں, اگر صحیح معنوں میں ان دعاؤں کے معنی مطلب سے آگاہی حاصل کر لے, اللہ اکبر, سبحان اللہ, سبحان ربی العالی, اور اس طرح سے جتنی دعائیں قیام کی حالت میں, رکوع کی حالت میں, سجدے کی حالت میں, تشہد کی حالت میں, سلام پھیرنے سے پہلے, سلام پھیرنے کے بعد جتنی ساری دعائیں ہم پڑھتے ہیں اگر ان کے پر غور کر لیں, تو ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں یہ ہمارے دلوں کی غذا ہوگی, یہ ہماری روحانی تربیت ہوگی, یہ ہمیں سکون ملے گا. الا بذکر اللہ تطمئن القلوب, اللہ کے ذکر سے دلوں کو سکون نصیب ہوتا ہے. اگر آپ سکون حاصل کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو نماز قائم کرنا ہوگا. اسی طریقے سے موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے حکم دیا, اقم الصلاۃ
علی ذکری، میرے ذکر کی نماز قائم کرو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمایا جب آپ کوئی پریشانی ہوتی تھی، جب اذا حدبہ امر صلی، جب آپ کے لیے کوئی مشکل کا وقت آتا تھا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فوراً نماز کے لیے جایا جاتے. اسی لیے نبی کریم اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر فرمایا یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ ان اللہ مع الصابرین، کہ اے لوگو تم صبر کے ذریعے اور نماز کے ذریعے تم مدد طلب کرو. کس چیز کے لیے؟ دنیا کے سارے مشکلات کے لیے، ساری چیزوں کے لیے، ساری مصیبتوں کے لیے، سارے مشکلات کے لیے، جو بھی پریشانی زندگی کے اندر آ رہی ہے، چاہے اس کا تعلق دنیاوی دنیا سے تعلق ہو، چاہے اس کا دین سے تعلق ہو، چاہے آپ کے فیملی سے اس کا تعلق ہو، آپ کے بزنس سے اس کا تعلق ہو، استعینوا بالصبر والصلاۃ، صبر کے ذریعے اور نماز کے ذریعے اللہ تعالیٰ سے مدد طلب کرو. اس لیے کہ اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ. اگر اللہ تعالیٰ نے جو معیت کا ذکر کیا، اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے، یہ معیت کی لذت آپ کو اس وقت ملے گی جب آپ نماز اطمینان و سکون کے ساتھ پڑھیں گے، اپنے رب سے مناجات کرنے کھڑے ہوں گے تو آپ کی نگاہیں کبھی ادھر ادھر نہیں جائیں گی. اس لیے ہماری نگاہیں قیام کی حالت میں، رکوع کی حالت میں، سجدے کے جگہ میں ہونا چاہیے، یہ ہمارے لیے ضروری ہے. اس لیے ایک بہت بڑا فائدہ میرے، دنیا کی جتنی مشکلات اس مشکلات کا حل اس قرآن مجید کے اندر، اس نماز کے اندر اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا ہے، اس آیت کریمہ کے اندر کہ تم نماز قائم کرو، یہ تمہاری ساری مشکلات ختم ہو جائیں گی. اللہ تعالیٰ سے مدد طلب کرو صبر کے ذریعے اور اس طرح نماز کے ذریعے. ایک اور بہت بڑا فائدہ، وحافظوا علی الصلوات والصلاۃ الوسطی وقوموا للہ قانتین. سورہ بقرہ کی 238 نمبر آیت کے اندر اللہ تعالیٰ نے اس آیت کریمہ کا ذکر کیا. اس سے پہلے اللہ تعالیٰ نے طلاق وغیرہ کا ذکر کیا ہے، طلاق کے مسائل کا ذکر کیا، اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے اس نماز کا ذکر کیا، حافظوا علی الصلوات، کہ نمازوں کی پابندی کرو، والصلاۃ الوسطی، اور خاص طور سے بیچ والی نماز عصر کی نماز کی تم خاص طور سے پابندی کرو، وقوموا للہ قانتین، اور اللہ تعالیٰ کے سامنے تم خاموش کھڑے ہو جاؤ. اس آیت کریمہ کو علماء جن کی قرآن پر نظر ہے، جو قرآن کے اوپر غور کرتے ہیں، جن جو اپنی زندگی قرآن کے اندر لگا دیتے ہیں قرآن کے اوپر، ہمیں بھی چاہیے افلا تدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالھا، ان کو کیا ہو گیا کہ قرآن پر غور نہیں کرتے ہیں، یا ان کے دلوں پر تالے لگے ہوئے ہیں. غور آپ کب کریں گے؟ جب اس کے معنی مطلب سے آگاہی ہوگی. قرآن مجید کا حفظ کر لینا بڑی برکت کی چیز ہے، بڑے اجر ثواب کا کام ہے، لیکن میرے دوست اگر معنی مطلب سے آگاہی نہیں تو کوئی کام نہیں آئے گی وہ چیز. ہم نے ایسے لوگوں کو دیکھا جو 30 پارے کا حافظ قرآن ہے، سینے کے اندر قرآن محفوظ ہے، لیکن قبر پر جا کر کے غیر اللہ سے مدد طلب کرتا ہے، ان کو پکارتا ہے، ان کے سامنے ساری عاجزی ان کی ساری ظاہر کرتا ہے. تو علماء نے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے طلاق کا ذکر کر، اللہ تعالیٰ طلاق کا ذکر کر رہا تھا، اسی بیچ کے اندر اللہ تعالیٰ نے نماز کا کیوں ذکر کر دیا؟ اس لیے قرآن کی جن کے قرآن پر جن کی نظر ہے، جو اس کے اندر ڈوب کر کے اس کے معنی مطلب کو ڈھونڈتے ہیں، غور کرتے ہیں، انہوں نے کہا، علامہ بقائی رحمۃ اللہ علیہ جن کی بڑی مشہور کتاب ہے نظم الدرر فی تناسب الآیات والسور، 8 جلدوں کے اندر وہ کتاب ہے، اس کے اندر انہوں نے لکھا، مختلف لوگوں کے اقوال لکھا، اس کے اندر ایک چیز خاص طور سے انہوں نے ذکر کیا، میں اس بات کو ذکر کرنا چاہوں گا. کہ علامہ بقائی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ جو آدمی نماز کے قائم کرے گا، نماز کو جو قائم کرے گا، پابندی کے ساتھ پڑھے گا، جس طرح سے نماز پڑھنے کا حکم ہے، تو ایسی زندگی کے اندر اس کی ازدواجی زندگی طلاق سے محفوظ رہے گی، اس کی ازدواجی کے اندر امن و امان رہے گا، اس کی ازدواجی زندگی کے اندر اللہ تعالیٰ روزیوں کی بھرمار کر دے گا، روزیاں کو روزی ہی روزی اللہ تعالیٰ اس کو عطا فرمائے گا. لیکن اگر میاں بیوی کے اندر یہ موجود نہیں ہے، نماز کی کامیابی، شوہر یا بیوی دونوں میں سے کوئی بھی بے نمازی، تو ایسی صورت میں اس صورت حال کا ان کو سامنا کرنے کے لیے تیار رہنا چاہیے. یہ آج نہیں تو کل، کل نہیں تو پرسوں حالات سے دو چار ہونا پڑے گا. اس لیے کہ نماز ہمیں صبر سکھاتی ہے، نماز اپنی عورت کے، اپنی بیوی کے لغزشوں اور اس کی غلطیوں کو معاف کرنے کے لیے آپ سوچ سکتے ہیں. اس لیے کہ نماز کے اوپر اگر آپ پابند ہو جائیں گے، نماز ہمیں اپنی نگاہوں کی حفاظت سکھاتی ہے، نماز ہمیں اپنے اوقات کی پابندی سکھاتی ہے. اس طرح سے میاں بیوی کے تعلقات، اس دیواجی زندگی، خانگی زندگی کو خوشنما بنانے کے لیے، خوشگوار بنانے کے لیے یہ نماز ہمیں ساری چیزیں عطا کرتی ہے. اس لیے میرے دوستو، اللہ تعالیٰ نے آیت کریمہ کے اندر کہا کہ تمہیں نماز کی پابندی کرنا ہے، 5 وقت کی نماز اور خصوصی طور سے بیچ والی نماز یعنی عصر کی نماز کی پابندی کرنا ہے. تو اسی صورت میں ہماری اس دیواجی زندگی وہاں پر کسی قسم کی پریشانی نہیں ہوگی. تمہیں طلاق جیسے مال و دولت کا معاملہ آتا ہے طلاق کے اندر، کس کو کچھ دینا پڑتا ہے، مہر دینا، خلا لیا تو اس کے اندر پیسہ، یہ وہ ساری چیزیں، ان ساری چیزوں اگر نجات حاصل کرنا چاہتے ہو تو تمہیں چاہیے کہ نماز کی پابندی کرو. یہ نماز میرے دوستو ہمارے لیے بہت ہی اہم ذریعہ ہے انسان کی زندگی کو سدھارنے کے لیے. یہ ذکر اذکار
ذکر و اذکار کا ایک بڑا اہم رول ہے ہماری زندگی کے اندر. یہ ذکر و اذکار ہماری زندگی کے اندر انقلاب لاتے ہیں, یہ ذکر و اذکار ہمیں اطمینان و سکون نصیب کرتے ہیں. اس لیے میرے دوستو, ذکر و اذکار کی ایک جو لمبی دنیا ہے, اس نماز سے جو متعلق ذکر و اذکار ہیں, ہمیں چاہیے کہ ہم اس کو خود بھی سیکھیں, اس کے معنی مطلب سے آگاہی حاصل کریں. جب بندہ کہتا اللہ اکبر, سبحان ربی العظیم, سبحان ربی العلیٰ, اللہم اغفر لی, اللہم اغفر لی, یہ جتنی بھی دعائیں, اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا ولا یغفر الذنوب الا انت, اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا ہے, اللہ تعالیٰ کی تکبیر اور تحمید ہے اس کے اندر. یہ ساری چیزیں اللہ تعالیٰ سے بہت سارے متعلق ہیں, بہت سارے ہماری زندگی سے متعلق ہیں, ہمارے اپنے فائدے کے لیے. اس لیے ہمیں چاہیے کہ اس نماز کو پابندی کے ساتھ پڑھیں, اپنے بچوں کو بھی پڑھائیں, اپنے گھروں کے اندر بھی. یہ ہر آدمی کی ذمہ داری ہے. کلکم رائن وکلکم مسئول عن رعیتہ, ہر آدمی اپنے ماتحتوں کا ذمہ دار ہے. اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم اس نماز کی پابندی کریں, اور اس نماز کے اندر اسی طرح نماز پڑھیں جس طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھی ہے, تب جا کر کے اس کے فائدے ہمیں حاصل ہوں گے. لیکن اگر ہم اٹھک بیٹھک کر لیے, ایک روٹین کے طور پر ہم نے نماز کو ہم نے ایک عادت بنا کر کے صرف کر لیا, اٹھک بیٹھک کرے کیا پڑھ رہا ہے, کیا پڑھنے پڑھ رہا ہے, کتنے مرتبہ تسبیحات کیا ہے, کتنے مرتبہ نہیں کیا, اس کو کچھ پتہ نہیں. کتنے لوگوں کو آپ دیکھیے گے سبحان اللہ سے انگلی چل رہی لیکن اس کو پتہ نہیں کہ کتنے مرتبہ پڑھتا ہے. کتنے لوگ ایک مرتبہ بھی ٹچ کر دیا خالی زمین پر اور اس کے بعد ختم ہو گیا معاملہ. تو ضروری ہے میرے دوستوں کہ ہم اس نماز کو اسی طرح پڑھیں, تبھی جا کر کے نماز ہمیں برائیوں سے روکے گی, ہماری زندگی کو خوشگوار زندگی بنائے گی, اور ایسے اللہ تعالی ہماری مدد فرمائے گا, ہماری ساری مشکلات پر ہمیں قابو پانے کی توفیق دا فرمائے گا. اللہ تعالی سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق نصیب فرمائے, اللہ تعالی ہمیں نمازوں کی پابندی کرنے کی توفیق نصیب فرمائے, اور اس کے سارے ثمرات کو حاصل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. وصلی اللہ علیہ وسلم الکریم, واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.